दुनिया के पावरफुल कंट्रीज के पास एक हथियार होता है जिसके जरिए वो किसी भी कंट्री के लीडर को हटा सकते हैं। इस हथियार को कू कहते हैं। कू फ्रेंच जबान का वर्ड है जिसका मतलब है किसी को पंच करना, कट करना या जोर जबरदस्ती से किसी चीज को हटाना। पॉलिटिक्स में ये वर्ड तब यूज होता है जब किसी कंट्री में किसी लीडर को जबरदस्ती हटाकर किसी और को लीडर बनाया जाता है। किसी भी कंट्री में जब कू होता है तो उसके पीछे बहुत सी रीजंस और बहुत से प्लेयर्स का हाथ होता है। लेकिन आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि पिछले 100 सालों में कैसे अमेरिका ने इन कूज के जरिए डिफरेंट कंट्रीज में अपने मतलब के लिए गवर्नमेंट्स उल्टाई। और आज आपको ये भी पता लगेगा कि ये जो हमें लगता है कि इस दुनिया में इंटरनेशनल लेवल पर बहुत से रूल्स या लॉज होते हैं, ऐसी कोई चीज नहीं। जिसके पास ताकत होती है वो जो चाहे जिस तरह चाहे कर सकता है। इस वीडियो में मैं जितने भी कंट्रीज का बताने वाला हूँ ये वो हैं जहाँ पर अमेरिका की डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट साबित थी, और इनमें से हर कू पर एक सेपरेट वीडियो बन सकती है। लेकिन मेरी कोशिश होगी कि मैं ब्रीफली आपको हर कू के बारे में बताऊं ताकि कम टाइम में सब कवर हो जाए। सबसे पहले चलते हैं ईयर 1893 में। ये वो साल है जब अमेरिका ने पहली दफा किसी भी कंट्री में कू किया। अमेरिका से 3,500 मील दूर हवाई की क्वीन अमेरिकन शुगर इंडस्ट्री के लिए एक थ्रेट बन रही है। असल में अमेरिकन मिशनरीज आज से कई साल पहले हवाई में क्रिश्चियनिटी फैलाने की गर्ज से आए और उन्होंने यहाँ कई एकड़ जमीन खरीदी और फिर यहाँ पर शुगर फार्मिंग शुरू की। ये सारी शुगर यहाँ से अमेरिका को एक्सपोर्ट हो रही थी और लोकल्स को इसका बहुत कम प्रॉफिट मिल रहा था। क्वीन ने इन शुगर बिजनेसमैन पर रिस्ट्रिक्शंस लगाने के लिए कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्ट किया तो अमेरिका में बैठे बड़े बड़े शुगर मिल्स के मालिकों के कान खड़े हो गए। और फिर कुछ ही दिनों बाद अमेरिका ने अपनी बहुत सारी मिलिट्री शिप्स को यहाँ भेजा और उन्होंने चंद लोकल्स की मदद से क्वीन को हटाकर उन्हीं क्रिश्चियन मिशनरीज में से एक को हवाई का नया प्रेसिडेंट बना दिया। दूसरे कंट्रीज में टांग अड़ाने या फिर उनकी गवर्नमेंट उल्टाने की ये अमेरिका की पहली कोशिश थी जो कि पूरी तरह कामयाब हुई थी। वो कहते हैं ना कि शेर के मुंह को एक दफा खून लग जाए तो वो गांव के गांव उजाड़ देता है। कुछ ऐसा ही अमेरिका के साथ भी हुआ था। अब चलते हैं ईयर 1895 में। स्पेनिश एम्पायर कोलैप्स कर रही है। उनकी सारी बड़ी कॉलोनीज में रेवोल्यूशनरी मूवमेंट्स चल रही हैं, खास तौर पर क्यूबा, पुर्टो रिको और फिलीपींस में। दूसरी तरफ अमेरिका एक नई सुपर पावर के तौर पर उभर रहा है और उसे अपने इतना करीब स्पेनिश एम्पायर की कॉलोनीज बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही, क्योंकि ये बहुत ही स्ट्रेटेजिक आइलैंड्स हैं। अमेरिका किसी भी मौके की तलाश में है और उसे ये मौका मिलता है जब इधर पुर्टो रिको के पास खड़ी उसकी एक शिप तबाह हो जाती है और अमेरिका उसका इल्जाम डालता है स्पेनिश एम्पायर पर। अमेरिका अब स्पेनिश एम्पायर और लोकल्स की वॉर में ऑफिशियली उतर जाता है। वो पुर्टो रिको, क्यूबा, ग्वाम और फिलीपींस के लोकल्स से प्रॉमिस करता है कि अगर वो स्पेनिश एम्पायर को यहाँ से भगा दें तो वो इन चारों कंट्रीज को आजाद कर देगा। अमेरिका की सपोर्ट से लोकल्स स्पेनिश एम्पायर को यहाँ से जाने पर मजबूर कर देते हैं और अमेरिका इन चारों कंट्रीज में अपने पपेट लीडर्स इंस्टॉल कर देता है। तो सिर्फ 8 साल के अरसे में अमेरिका इन सब कंट्रीज में कू करके अपनी पसंद की गवर्नमेंट्स इंस्टॉल कर चुका है। अब चलते हैं ईयर 1909 में। सेंट्रल अमेरिका में एक कंट्री है निकरागुआ, जिसकी जमीन कॉफी बीन्स उगाने के लिए बहुत फर्टाइल है और यहाँ पर बहुत सी अमेरिकन कंपनीज ने इन्वेस्टमेंट की हुई है। वो यहाँ से कॉफी बीन्स उगाकर बाकी दुनिया को एक्सपोर्ट कर रहे हैं। निकरागुआ में इलेक्शंस होते हैं और एक नया प्रेसिडेंट आता है जो आते ही कोशिश करता है कि इन अमेरिकन कंपनीज को किसी तरह रेगुलेट करे, क्योंकि ये बहुत तेजी से निकरागुआ के नेचुरल रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट कर रही हैं। अमेरिका जाहिर है ये होने नहीं देगा। अमेरिका इस प्रेसिडेंट के खिलाफ प्रोपेगेंडा करता है कि ये प्रेसिडेंट पैनामा कनाल की तरह एक कैनाल इधर भी बनाने लगा है। इससे निकरागुआ के पड़ोसी कंट्रीज भी उसके खिलाफ हो जाते हैं। हालांकि 20-30 साल बाद ये चीज सामने आ गई थी कि ये अमेरिका का एक झूठा प्रोपेगेंडा था। खैर, निकरागुआ में बगावत होती है और अमेरिका अपनी नेवी शिप्स इधर भेज देता है। अमेरिका की मदद से बागी जीत जाते हैं और प्रेसिडेंट को रिजाइन करना पड़ता है और फिर अमेरिका इधर भी अपनी पसंद की गवर्नमेंट इंस्टॉल करता है। सिर्फ 2 साल बाद 1911 में अमेरिका निकरागुआ के ही पड़ोसी होंडुरास में भी कू करवाता है और इस दफा भी वही स्टोरी रिपीट होती है। होंडुरास का प्रेसिडेंट इधर मौजूद अमेरिकन कंट्रीज को रेगुलेट करने की कोशिश करता है। यहाँ पर अमेरिकन कंपनीज जिस चीज का बिजनेस कर रही हैं वो है बनाना यानी केले का। इस सारी बनाना इंडस्ट्री के पीछे एक अमेरिकन आदमी था जिसे सैम द बनाना मैन कहा जाता था। ये
ایک آدمی اتنا پاورفل تھا کہ اپنا بزنس بچانے کے لیے یہ اپنی پرائیویٹ آرمی لے کر آتا ہے اور ہانڈیورس پر اٹیک کر دیتا ہے، اور امریکن گورنمنٹ چپ چاپ یہ سب کچھ دیکھتی رہتی ہے۔ جب یہ وار پیک پر پہنچتی ہے تو امریکن گورنمنٹ سیز فائر کے لیے پریشر ڈالتی ہے اور مجبوراً ہانڈیورس کے پریزیڈنٹ کو ریزائن کرنا پڑتا ہے، اور بنانا مین اپنی مرضی کا پریزیڈنٹ ہانڈیورس میں لگواتا ہے، جو سیم کو بنانا فارمنگ کے لیے نہ صرف اور زمین دیتا ہے بلکہ اس کی ساری کمپنیز کو ٹیکس فری سٹیٹس بھی دے دیتا ہے۔ صرف ایک امریکن بزنس مین نے ایک کنٹری کی پوری گورنمنٹ الٹا دی تھی۔ خیر، اب فاسٹ فارورڈ چلتے ہیں 1950s میں۔ امریکہ اب دنیا کی ایک بڑی سپر پاور بن چکا ہے۔ امریکن انٹیلیجنس ایجنسی CIA نے وارفیئر کو کمپلیٹلی ریولوشنائز کر دیا ہے۔ امریکہ کا فوکس اب صرف اپنے پڑوسی نہیں بلکہ پوری دنیا ہے۔ امریکہ کا اس وقت ایک ہی رائیول ہے اور وہ ہے سوویت یونین، جس کی کمیونسٹ آئیڈیالوجی کو امریکہ ہر حال میں پھیلنے سے روکنا چاہتا ہے، اور اس کے لیے وہ کسی بھی حد تک جانے کے لیے تیار ہے۔ اور یہی چیز ہمیں لے آتی ہے ایران کی طرف۔ سال ہے 1953۔ ایران میں نئے الیکشنز ہوئے ہیں جس کے نتیجے میں محمد مصدق پرائم منسٹر بنتے ہیں۔ محمد مصدق چاہتے ہیں کہ ایران اپنے آئل ریزروز کا کنٹرول برٹش سے واپس لے لے۔ اس وقت ایران کا سارا آئل اینگلو ایرانین نامی برٹش کمپنی کے کنٹرول میں تھا، اور مصدق ساری آئل کمپنیز کو نیشنلائز کرنا چاہتے تھے۔ برٹن ایرانی پرائم منسٹر کو وارن کرتا ہے کہ اگر انہوں نے ایسا کوئی بھی قدم اٹھایا تو اس کے کانسیکوینسز ہوں گے۔ برٹش گورنمنٹ فوراً CIA کے ساتھ میٹنگ کرتی ہے اور ڈیسائیڈ یہ ہوتا ہے کہ محمد مصدق کو ہٹایا جائے۔ CIA سیکرٹلی اپنے مڈل ایسٹ بیورو چیف کرمٹ روزویلٹ کو ایران بھیجتی ہے۔ کرمٹ کا ایک ہی مشن تھا کہ کسی بھی طرح مصدق کو ہٹائے۔ کرمٹ اپنے پیسے پولیٹیشینز اور ریلیجس لیڈرز میں بانٹتا ہے اور انہیں اکساتا ہے کہ وہ پبلک میں مصدق کے خلاف پروپیگنڈا کریں۔ ریلیجس لیڈرز پر فیک اٹیکس کروائے جاتے ہیں اور ان کا الزام مصدق پر ڈالا جاتا ہے۔ ہر طرف وائلنٹ پروٹیسٹس ہونا شروع ہو جاتے ہیں، شاپس کو آگ لگائی جاتی ہے، پولیس پر پتھراؤ ہوتا ہے جس کے جواب میں پولیس فائرنگ کرتی ہے اور کئی 100 لوگ مارے جاتے ہیں۔ اس کے بعد تہران میں حالات قابو سے باہر ہو جاتے ہیں اور ایونچولی محمد مصدق کو ریزائن کرنا پڑتا ہے۔ انہیں اریسٹ کر کے ایک اسکرپٹڈ ٹرائل چلایا جاتا ہے اور باقی ساری زندگی کے لیے ہاؤس اریسٹ کر دیا جاتا ہے۔ ایران میں اب محمد مصدق کی خالی جگہ کو فل کرنے کے لیے US اور UK لاتے ہیں محمد رضا شاہ پہلوی کو اور انہیں بناتے ہیں کنگ آف ایران۔ 5 centuries. His title is King of Kings, and he becomes Emperor of his nation. یہ امریکہ کی ایک بہت بڑی وکٹری تھی کہ ایران جیسے پاورفل کنٹری میں ایک پرو ویسٹرن پرو امریکن ڈکٹیٹر آ چکا تھا۔ شاہ نے امریکن کمپنیز کو بھی انوائٹ کرنا شروع کیا کہ وہ ایران میں آ کر آئل ایکسٹریکٹ کریں، لیکن شاہ کے دور میں ایران ایک پولیس اسٹیٹ بن کر رہ گیا۔ شاہ نے اپنے مختلف پولیٹیشینز، ملٹری آفیشلز، ریلیجس لیڈرز، اسٹوڈنٹ لیڈرز، ہر کسی کو راستے سے ہٹانا شروع کر دیا۔ یہ ظلم اتنا بڑھا کہ بالآخر 1979 میں ایرانی سڑکوں پر نکل آئے اور شاہ آف ایران کو بھاگنا پڑا۔ یہ ایران اور مڈل ایسٹ کا ایک ٹرننگ پوائنٹ تھا، بیکاز شاہ کو آیت اللہ خمینی نے ریپلیس کیا، ایک ریلیجس لیڈر نے جو ایران کو کلچرلی اور پولیٹیکلی بالکل بدلنے والے تھے۔ امریکہ اور ویسٹرن پاورز کا دوست اب ان کا دشمن بن چکا تھا۔ ایران کی 1979 کی ریولوشن کو اگر ڈیپلی انویسٹیگیٹ کیا جائے تو اس کی اصل وجہ 1953 میں یہی امریکن بیکڈ کو تھا، جس کی وجہ سے شاہ رضا پہلوی پاور میں آئے تھے۔ خیر، ایرانی کو کے اگلے ہی سال 1954 میں امریکہ نے گواتیمالا میں بھی ایران والا پلان یوز کیا۔ وہاں کے ڈیموکریٹکلی الیکٹڈ پرائم منسٹر کو ٹارگٹ کرنا شروع کیا۔ اس پرائم منسٹر کا بھی جرم صرف یہ تھا کہ وہ اپنے ملک میں موجود امریکن کمپنیز پر ریسٹرکشنز لگانا چاہتا تھا، جنہوں نے گواتیمالا کی ساری الیکٹریسٹی اور ریل روڈ نیٹ ورک پر اپنی مونوپولی بنائی ہوئی تھی۔ اس کا ایک اور جرم یہ بھی تھا کہ اس نے بنانا کمپنیز کو دی ہوئی زمین واپس لے کر عام لوگوں میں بانٹنا شروع کی تاکہ وہ اس پر فارمنگ کر کے اپنے بیوی بچوں کا پیٹ پالیں۔ تو ہانڈیوراس کی طرح یہاں پر بھی امریکن بنانا انڈسٹری کا بہت ہولڈ تھا۔ تو ظاہر ہے امریکہ اس پریزیڈنٹ کو کیسے برداشت کر سکتا تھا۔ امریکن پریزیڈنٹ اور سیکرٹری آف اسٹیٹ نے CIA کو آرڈر کیا کہ اس گورنمنٹ کو الٹا دو، اور CIA نے فوراً ہی اس پر کام شروع کر دیا۔ CIA نے گواتیمالا کے ریٹائرڈ فوجیوں اور کچھ پرائیویٹ لوگوں کو ہتھیار سپلائی کرنا شروع کیے، اور ساتھ ہی میں ادھر فلوریڈا کے پاس ایک ریڈیو اسٹیشن بنایا جہاں سے فیک ریڈیو براڈ
براڈ کاسٹ شروع کی جن سے ایسا لگنے لگا کہ جیسے گواتیمالا میں بغاوت ہو گئی ہے اور بس ریولوشن آنے لگی ہے۔ یہ براڈ کاسٹ اسپینش لینگویج میں تھی اور بالکل ایسا لگتا تھا کہ جیسے گواتیمالا کے ہی کسی ریڈیو سے یہ ساری نیوز آ رہی ہیں۔ اسی دوران ان ریٹائرڈ فوجیوں اور پرائیویٹ آرمی نے گورنمنٹ کے خلاف اٹیکس شروع کر دیے۔ سب لوگوں کو یہی لگ رہا تھا کہ جیسے کوئی ریولوشن آ گئی ہے۔ صرف گواتیمالا کے پریزیڈنٹ کو پتا تھا کہ اس سب کے پیچھے CIA ہے۔ پریشر اتنا بڑھا کہ فائنلی گواتیمالا کے پریزیڈنٹ نے ریزائن کر دیا اور CIA نے اپنا ہینڈ پکڈ نیا پریزیڈنٹ وہاں پر لگا دیا۔ اس کے بعد گواتیمالا میں پولیٹیکل کلنگز، اساسینیشنز اور انسٹیبلٹی کا ایک ایسا دور شروع ہوا جو آج تک جاری ہے۔ امریکہ میں بیٹھے ہوئے چند انڈسٹریلسٹس کی وجہ سے ایک پورا ملک برباد ہو گیا اور آج 70 سال گزرنے کے بعد بھی گواتیمالا اس ایک کو کے نتائج بھگت رہا ہے۔ خیر، اب چلتے ہیں افریقہ کی طرف۔ یہ ہے 1960۔ افریقہ کے سینٹر میں ایک کنٹری ہے کانگو جو ابھی بیلجیم سے آزاد ہوا ہے اور فریش الیکشنز کے نتیجے میں پیٹریس لوممبا نام کا ایک آدمی پرائم منسٹر بنا ہے۔ امریکہ اس ڈیولپمنٹ پر بہت کنسرن ہے کیونکہ کولڈ وار اس وقت پیک پر ہے اور کانگو نیچرل ریسورسز سے مالا مال کنٹری ہے، اسپیشلی یورینیم سے جس سے نیوکلیئر بم بنتے ہیں۔ اتنے ریسورس رچ کنٹری پر کوئی انڈیپینڈنٹ پرائم منسٹر کیسے آ سکتا ہے؟ امریکہ یہ کبھی نہیں ہونے دے سکتا۔ اسی لیے امریکن گورنمنٹ ایک بار پھر CIA کو پیٹریس کی گورنمنٹ الٹانے کا ٹاسک دیتی ہے اور پھر CIA اپنا پیسہ، کنیکشنز اور پروپیگنڈا یوز کرتے ہوئے یہ اچیو کر لیتی ہے، مگر اس سارے پروسیس میں بہت سی جانیں جاتی ہیں اور آخر میں پرائم منسٹر کو بھی مار دیا جاتا ہے، مگر CIA کا گول ایک بار پھر پورا ہو جاتا ہے۔ اب یہ ہے 1963۔ ساؤتھ ایسٹ ایشیا میں ویتنام 2 گلوبل سپر پاورز کا فوکس آف اٹینشن بنا ہوا ہے۔ اس وقت ویتنام 2 حصوں میں ڈیوائیڈڈ تھا، نارتھرن سائڈ کمیونسٹ تھی اور سدرن سائڈ پرو ویسٹرن کنٹریز۔ ویتنام کے کو کی سٹوری بہت بڑی ہے اور اسے ہم ایک سیپریٹ ویڈیو میں ڈیٹیل سے ڈسکس بھی کریں گے۔ بریفلی بتاؤں تو امریکہ ہر حالت میں سدرن سائڈ کو اپنے کنٹرول میں رکھنا چاہتا تھا، مگر اس وقت وہاں کے پریزیڈنٹ کی گرپ اپنے کنٹری پر کمزور ہو رہی تھی اور تبھی امریکن اسٹیبلشمنٹ نے یہ فیصلہ کیا کہ اب ادھر بھی ایک کو کا ٹائم ہے اور اس دفعہ کو کرنے کے لیے انہوں نے ایک ملٹری جنرل کو چنا۔ انفارچونیٹلی اس کو میں پریزیڈنٹ کو مار دیا گیا، حالانکہ CIA کی طرف سے ایسے آرڈرز نہیں تھے، لیکن پھر اس کے بعد جو ہوا وہ کسی نے نہیں سوچا تھا۔ اس ایک کو کی وجہ سے امریکہ اگلے 10 سال کے لیے یہاں وار میں پھنس گیا، جس میں اسے بری طرح شکست بھی ہوئی اور شرمندگی بھی۔ یہ پہلا کو تھا جس کے برے اثرات امریکہ پر بھی پڑے تھے۔ ویتنام وار پہ بھی ہم جلد ویڈیو بنائیں گے۔ اسی طرح 1964 میں امریکہ نے ادھر برازیل میں بھی کو کر کے وہاں کی گورنمنٹ گرائی اور اپنی مرضی کا پریزیڈنٹ لگایا۔ اب ہم آتے ہیں واپس سینٹرل امریکہ کی طرف۔ ایئر ہے 1989 اور کنٹری ہے پیناما۔ امریکہ کا اس کنٹری میں بہت انٹرسٹ ہے کیونکہ یہاں پر ایک بہت ہی اسٹریٹجک جو پوائنٹ ہے پیناما کینال، جہاں سے پوری دنیا کا 6% سی ٹریڈ گزرتا ہے۔ ابھی تک تو پیناما کا ڈکٹیٹر امریکہ کے ساتھ بہت فرینڈلی رہا ہے، مگر اب امریکہ کا اس بندے پر سے کانفیڈنس کم ہو رہا ہے اور ایسے میں ایک واقعہ ہوتا ہے جس میں پیناما کے فوجی غلطی سے امریکن سولجرز کو مار دیتے ہیں۔ امریکہ کو اسی موقع کی تلاش تھی۔ امریکہ نے 27,000 فوجیوں کے ساتھ پیناما پر اٹیک کیا، اس کی ملٹری کو کرش کیا اور ڈکٹیٹر کو اریسٹ کر کے 40 سال کی قید کی سزا سنوا دی۔ امریکہ نے ایک بار پھر کامیابی سے ایک اور گورنمنٹ الٹا دی تھی۔ اب ہم آتے ہیں ساؤتھ ایشیا کی طرف۔ ایئر 1989 ہی ہے۔ ادھر سوویت یونین اور افغانستان کی لڑائی چل رہی ہے۔ سوویت یونین افغان پریزیڈنٹ محمد نجیب اللہ کو سپورٹ کر رہا ہے، جبکہ امریکہ افغان مجاہدین کو سپورٹ کر رہا ہے۔ امریکہ ہر حال میں سوویت یونین کو یہاں سے نکالنا چاہتا ہے اور اس کے لیے وہ بلینز آف ڈالرز کی ایڈ افغانستان کے پڑوسی پاکستان کو دے رہا ہے، جو ان پیسوں سے آگے افغان مجاہدین کو سپورٹ کر رہا ہے۔ افغان مجاہدین بالآخر یہ وار جیت جاتے ہیں اور سوویت یونین افغانستان سے چلا جاتا ہے، لیکن یہی افغان مجاہدین آگے چل کر طالبان اور القاعدہ میں ٹرانسفارم ہوتے ہیں اور پھر صرف 12 سال بعد 2001 میں امریکہ انہی طالبان کے خلاف جنگ کرتا ہے اور افغانستان کو تباہ و برباد کر دیتا ہے۔ اب یہ ہے 2003 اور امریکہ کا سارا فوکس ہے ادھر عراق پر۔ امریکہ ہر حال میں عراق کے پریزیڈنٹ صدام حسین کو ہٹانا چاہتا ہے اور اس کے پیچھے کیا ریزنز تھی، اس پر ہم نے یہ ویڈیو بنائی تھی اینڈ اٹس اے مسٹ واچ۔ 1980 سے 2003 تک مڈل ایسٹ کی ساری ڈائنامکس میں امریکہ، اسرائیل، چائنا
और सोवियत यूनियन का क्या रोल था, ये सब इस वीडियो में डिस्कस हुआ है। तो आई वुड से कि अगर आपने आज के मिडिल ईस्ट की सिचुएशन को समझना है तो आपको ये वीडियो जरूर देखनी चाहिए। मैं इसका लिंक वीडियो के एंड में डाल दूंगा। खैर, अमेरिका 2003 में इराक पर केमिकल वेपन्स ढूंढने के बहाने अटैक करता है और सिर्फ चंद हफ्तों में सद्दाम हुसैन की गवर्नमेंट गिराकर वहाँ एक अमेरिकन फ्रेंडली गवर्नमेंट इंस्टॉल कर देता है। 3 साल बाद 2006 में सद्दाम को फांसी दे दी जाती है और अमेरिका का एक और कू सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाता है। लेकिन इस कू के बाद इराक में आईसिस जैसे ग्रुप्स बनते हैं जो पूरे मिडिल ईस्ट को हिला कर रख देते हैं और आज की डेट तक वो सबके लिए सरदर्द बने हुए हैं। अब हम चलते हैं इस वीडियो के आखिरी कू की तरफ। अब ये है 2011 और पूरे अरब में डिक्टेटर्स के खिलाफ प्रोटेस्ट्स हो रहे हैं। इन प्रोटेस्ट्स को अरब स्प्रिंग कहा जा रहा है। इस रेवोल्यूशन का सेंटर पॉइंट है लिबिया, जहां पर मुअम्मर कद्दाफी की गवर्नमेंट है। कद्दाफी पिछले 32 साल से लिबिया पर हुकूमत कर रहे हैं और लिबिया के बहुत से लोग उनकी पॉलिसी से तंग भी है। कद्दाफी अमेरिका और नेटो के बहुत खिलाफ है। इन प्रोटेस्ट से अमेरिका को कर्नल कद्दाफी को हटाने की एक अपॉर्चुनिटी नजर आ रही है। एक दफा फिर अमेरिका अपनी कू की स्ट्रेटजी के जरिए कद्दाफी को हटाकर नई गवर्नमेंट लगाने की कोशिश करता है। इस दफा नेटो भी कू में डायरेक्टली इन्वॉल्व है। नेटो के ड्रोन्स कद्दाफी के कॉन्वॉय पर मिसाइल्स फायर करते हैं, जिसके नतीजे में कद्दाफी पकड़ा जाता है और लोग उन्हें मौके पर ही मार देते हैं। लेकिन इसके बाद से आज तक लिबिया एक केओस की स्टेट में है और इसके हालात स्टेबल नहीं हो सके। आज की वीडियो शायद अभी तक इस चैनल की सबसे डिटेल्ड वीडियो थी, लेकिन ये शायद एक जरूरी वीडियो भी थी, क्योंकि इससे पता चलता है कि पावरफुल कंट्रीज और पावरफुल लोग अपने फायदे के लिए किस हद तक चले जाते हैं। एंड इफ यू हैव पावर देन लॉज विल बेंड फॉर यू, यानी अगर आपके पास पावर है तो कानून भी आपको सलाम ठोकेगा, हमें जितना भी बुरा लगे। बट इंटरनेशनल जियोपॉलिटिक्स ऐसी ही चल रही है। लेकिन अब अमेरिका को टक्कर देने के लिए एक मुल्क वजूद में आ चुका है, जिसने अमेरिका के एजेंट को हटाकर उस मुल्क पर अपनी हाकिमियत कायम की और इनकी तमाम तर मामला से अपने आप को अलग कर लिया, और वो ईरान है। नाज़रीन, अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।